عالمی شہرت یافتہ سراخان رسول ہم سب کے محبوب ہر دل عزیز بہت ہی خوبصورت آواز کے مالک الحاج محمود الحسن اشرفی تشریف لائیں اور بارگاہ ختمی مرتبت میں نذرانہ عشق و محبت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سلامت رہیں آپ سب. پھر دوبارہ ایک بار گزارش ہے, ایک بار گزارش, یہ جو اسکرین کے پاس جگہ خالی ہے وہ اسکرین پہ بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں وہ وہاں لگی ہوئی ہے, آپ لوگوں کے لیے لگائی گئی ہے, لیکن یہ بیچ میں جو جگہ ہے اگر جو پیچھے آپ دیکھیں بالکل وہ بھائی کھڑے ہیں, وہ بالکل بھائی کھڑے ہیں, سارے پیچھے پورا پنڈال فل ہو گیا, اگر کیمرے والے بھائی دکھا سکیں تو وہ اسٹیج بھی پورا فل ہے اور اب مہمان بھی ماشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین آتے ہیں وہی جنہیں سرکار بلاتے ہیں, تو حضور کے بلائے ہوئے آئے اور چار عمرے کے ٹکٹ بھی انہی کے ہیں, جائے گا بھی وہی جس کی اس بارگاہ سے منظوری ہوگی, اور اس کے بعد مولا علی کی بارگاہ اور کربلا شریف کی بارگاہ اور نجف شریف کے بعد مولا علی کے لاڈلے حضور غوث پاک کی بارگاہ, گیارہویں شریف کی ٹکٹ وہاں بغداد شریف کے بھی ہیں دو, تو اللہ کریم سب کی عالمی قبول فرمائے. پھر میری گزارش ہے کہ ان لوگوں کو جگہ دیجیے جو بیچ میں جگہ ہے, تو وہاں اول تو یہاں اسٹیج سے نظر نہیں آ رہی. یہ الحاج محمود الحسن اشرفی کا جملہ مجھے یاد آ گیا, زہیب بھائی نے جو کہا نا ایک جملہ یاد آ گیا, انہوں نے کہا میرا تجربہ ہے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے جو بھی نجف اشرف پہنچا ہے نا مولا علی کی بارگاہ میں جا کے اس نے ادب سے ایسے سر جھکایا ہے اللہ نے اسے آسمان پہ پہنچا دیا بلا. تو آپ لوگ یہ جو زہیب بھائی کہہ رہے ہیں وہ پیچھے جو جگہ ہے نا وہ اس کو اسکرین کے پاس جو جگہ ہے یہ کہہ رہے ہیں زہیب بھائی وہ خالی کر دیں. ہاں یہ جو چلتے ہوئے آ رہے ہیں نا یہ جگہ خالی کرتے ہیں اور آپ لوگ آگے آگے آ جائیں, محمود بھائی کو سننے کے لیے پورا عالم اسلام بیتاب رہتا ہے. ہاں اس جگہ کو یہ جو خالی جگہ ہے نا اس والی کو پر کر دیں, جو پیچھے کھڑے ہیں انہیں جگہ مل جائے گی بیٹھنے کی, اور آپ سب بیٹھ جائیں اور ذرا پورے جوش سے محمود بھائی کو, ہاں بالکل محمود بھائی کو سننے کے لیے ذرا استقبال والا نعرہ لگنا چاہیے, نعرہ رسالت. ماشاء اللہ جیسے آپ رسپانس دے رہے ہیں نا ویسے بات بھی مانیں, وہ جو جگہ خالی ہے اس کو بھریں, پیچھے جو ہیں وہ آگے ہو جائیں, آگے بڑھ جائیں تاکہ پیچھے والوں کو جگہ ملے. الحاج محمود الحسن اشرفی کو سننے کے لیے جی بیٹھ جائیں بیٹا یہیں بیٹھ جائیں, آپ بیٹھ جائیں جو کھڑے ہیں وہ بیٹھ, آپ بھی بیٹھ جائیں, آپ بھی بیٹھ جاؤ, بیٹھ جاؤ آپ لوگ, بیٹھو بیٹھو بیٹھ جاؤ, جہاں جگہ مل رہی ہے بیٹھ جاؤ یار, جہاں ہم یہاں ادب سے بیٹھتے رہے نا تو اللہ نے ہمیں یہاں بھی بٹھا دیا, آپ بھی یہاں ادب سے بیٹھو, اللہ تعالیٰ آپ کو عزت و وقار کی بلندی عطا فرمائے گا. کون کون محمود بھائی کو سننا چاہتا ہے اور کون کون قصیدہ مردہ شریف سننا چاہتا ہے؟ نعرہ رسالت. جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضا بین صلی علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین وعلی آلک و اصحابک یا جد الحسن والحسین. حاضرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. قلب کے تا گہرائیوں سے بھائی الحاج محمد زہیب علی اشرفی برادرم محمد پرتاس قادری فریدی مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ کو, آپ کے تمام رفقا کو, دوستوں کو. میں کل آیا تھا زہیب بھائی کے ساتھ, ہمارا پروگرام تھا, وہاں سے یہاں پہ وزٹ کے لیے آئے تھے تیاری کے حوالے سے. پرتاس بھائی اس وقت پریشان لگ رہے تھے اور اتنا پریشان میں نے کبھی پہلے نہیں دیکھا تھا ان کو. اللہ اکبر, ان کو ڈر تھا کہ شاید بارش ہو جائے گی اور یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. الحمدللہ رب العالمین کراچی کے ایک فقید المثال محفل جیسی سوچی تھی اس سے بڑھ کر الحمدللہ ماشاءاللہ لوگ جس ذوق سے آپ چہرے جس طرح اٹھا اٹھا کے دیکھ رہے ہیں اس سے آپ کے ذوق کا اندازہ ہو رہا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ بھلے آپ کا عمرے کا ٹکٹ نکلے یا نہ نکلے اللہ تعالیٰ اپنے اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کی حاضری آپ کو ضرور عطا فرمائے اور وہاں بڑے ادب کی حاضری عطا فرمائے, اور میرے ان دوستوں کو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں شرف باریابی ہمیشہ عطا فرماتا رہے. استقبال ربیع الاول. ربیع النور امیدوں کی دنیا ساتھ لے آیا, دعاؤں کی قبولیت یہ ہاتھوں ہاتھ لے آیا, خدا
بنے نہ خدائی کی خود انسانی سفینے کی کہ رحمت بن کے چھائی بارہویں شب اس مہینے کی. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے اتنے میں صدا آئی اے عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو مبارک ہو شب ہر تو سر شریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی دائماً آباداً على تیری تملیک بہتری اسی
محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری دی ہوا الحبیب الذی ترجا شفاعت بتانا رے دنیا تیرا کیا لیتے ہیں
کہیں سے بھی نہیں ملتی سکون کی دولت تیری محفل تیرے دیوان سجا لیتے ہیں گنبد خضرا خدا تجھ کو سلامت رکھے دیکھ لیتے ہیں تجھے پیاس بجھا لیتے ہیں ہوگا بیڑا پار ہوگا بیڑا پار دل سے مصطفیٰ کو کا شعر پڑھنے والے عقیدے کا شعر ہمارا عقیدہ ہے اعلی حضرت کا عقیدہ ہے کیا عقیدہ ہے سنو اور پڑھو غلام نبی خلد میں جا بسے گا جہنم میں آقا کا منکر جلے گا جو سن سبحان اللہ.